In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. नाज़रीन, मदीनतुन नबी में जो वाक़या रूनुमा हुआ है आप भी अच्छी तरह जानते हैं। मैं भी मुसलमानों की पल्स को फील कर रहा था, खामोशी से ऑब्ज़र्व कर रहा था और इन लोगों के जज्बात व एहसासात जो हैं उनको देख रहा था। हर बंदा अपने अपने ईमान के मुताबिक बात कर रहा था। अभी तक ये सिलसिला जारी है। तो बहरहाल हर काम में खुदा की हिकमत होती है। ये जो वाक़या पेश आया है इसमें भी अल्लाह ताला की एक हिकमत है, क्योंकि उस ज़ात ने इन तमाम सियासी पार्टियों के लोगों को वहाँ पे जमा किया। जमा करने के बाद उस ज़ात ने इनके चेहरे पर से नकाब उतार के हमें दिखाया है कि देख लो इन लोगों का ईमान ये है, देख लो इन लोगों के अखलाकियात ये हैं, देख लो इन लोगों के अपने खुदा और रसूल से प्यार का ये आलम है। जब अपने खुदा पे ईमान ये है तो अपनी बात पे, अपने वादे पे इनका क्या ईमान होना है, अपना वादा इन्होंने क्या पूरा करना है, ये तुम लोग देख लो। क्योंकि ये खुदा का कानून है। उस ज़ात ने 1,24,000 अम्बिया इंसान की हिदायत के लिए भेजे हैं। अम्बिया पे जुल्म हुआ, अम्बिया शहीद हुए, उनकी औलादों को ज़िबा कर दिया गया, करबला तक सजा दी गई, लेकिन अल्लाह ताला ने यह सब कुछ बर्दाश्त किया। किस लिए? हमारी हिदायत के लिए, ताकि रोज़ महशर इंसान ये ना कह सके कि हमें पता ना था। तो ये वाक़या भी एग्जैक्ट इसी तरह से उस ज़ात ने इन तमाम लोगों के चेहरों से नकाब उतार के हमें दिखाया है कि ये है इनके दिलों का तकवा। क्योंकि कुरान करीम की आयत है कि जो शायर अल्लाह की ताज़ीम करता है वो उसके दिलों का तकवा है। वमन युअज़्ज़िम शायर अल्लाह है, जो शायर अल्लाह की ताज़ीम करता है तो ये उसके दिलों का तकवा है। यानी दिलों का तकवा इसी चीज़ से आपको मालूम हो सकता है कि जितनी इन्होंने वहाँ पे ताज़ीम की है। अब इसको मैं दो अंदाज में देखता हूँ। एक रहनुमा पार्टी जो थी वहाँ पे गई, पहले उसके हवाले से डिस्कस करते हैं। देखें, एक रहनुमा हैं खुदा की तरफ से भेजे हुए, क्योंकि अल्लाह ताला ने हमें वाज़ेह तौर पे फरमाया है कि व रब्बुका यख़्लुक़ु मा यशा व यख्तार व मा काना लहुम खीरतो, तुम्हारा रब जिसको चाहता है खल्क़ करता है और मुंतखब करता है, तुम्हें इंतखाब का कोई हक़ नहीं है। ये सियासी ड्रामेबाजियों का यानी हमें हक़ कोई नहीं है। हम अपना लीडर मुंतखब नहीं कर सकते, ना अपने लिए नबी, ना अपने लिए इमाम, ना कोई सियासी रहनुमा। ये हमें इख्तियार ही नहीं है। खुदा के दीन में ये हराम है। ये खुदा का हक़ है फ़कत, लीडर का इंतखाब जो है हमारे लिए। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने हमें इनकी असलियत दिखाई है कि ये देख लो जिनको तुम अपना रहनुमा बना रहे हो। तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, क्योंकि उनको इमाम अल्लाह ताला ने बनाया था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत से हैं, आले इब्राहीम हैं। अल्लाह ताला का वादा है सूरह बकरा में आयत नंबर 124 से लेके आनवर्ड, ये किस्सा आप पढ़ लीजिएगा। तो इस ज़ुर्रियत में अल्लाह ताला ने क्योंकि इमामत भी रखनी थी, नबूवत भी रखना थी, रिसालत भी, तो ये इमाम अल्लाह ताला की तरफ से हैं। तो हमारे लिए लीडर करार दिया अल्लाह ताला ने इन हस्तियों को। तो उस हस्ती ने क्या किया, जब उस हस्ती को, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को महसूस हुआ, यकीन हुआ कि यजीद के लोग मदीनतुन नबी का पास नहीं रखेंगे, इसकी हुर्मत भी पामाल करने पे तैयार हैं, इसलिए कि हम सब कुछ हैं, हमारी बात मानी जाए, हमारी बैयत की जाए। तो इस वजह से हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने क्या किया, हालांकि उनका वहीं पे घर था, वहीं पैदा हुए, वहीं पे परवान चढ़े, वहीं पे ज़िंदगी गुजारी, अपना घर छोड़ दिया, रात को अपने बच्चों को लेके अपना सब कुछ छोड़ के वहाँ से चले गए, फ़कत इसीलिए कि मदीनतुन नबी की हुर्मत कायम रहे, उसकी ताज़ीम कायम रहे। नबी का अपना नवासा है। ये किस लिए किया उन्होंने? जो इमाम होता है वो मॉडल होता है। तो उस हस्ती ने हमारे लिए ये सबक छोड़ा कि देखो मदीनतुन नबी का एहतराम कितना है, कि मैं नवासा रसूल होने के बावजूद, मेरा अपना घर यहीं पे है, इसके बावजूद मैं अपने बच्चों तक को यहाँ से लेके जा रहा हूँ और कभी वापस नहीं आऊँगा, इसलिए कि मेरे नाना का, रसूल खुदा का, अल्लाह के रसूल के मदीना की हुर्मत पामाल ना हो।
اب یہاں پہ سوچنے کی بات ہے، اس حکمران جماعت کو پتہ تھا ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس کے باوجود ان لوگوں نے حضرت امام حسین علیہ السلام کے اس عمل سے سبق نہیں سیکھا۔ اگر یہ باشعور ہوتے، ان میں ایمان کے حوالے سے کچھ نظر آ رہا ہوتا، تو یقیناً یہ لوگ وہاں پہ نہ جاتے کہ حضرت امام حسین علیہ السلام سے زیادہ پیار تھا ان کو مدینہ کے حوالے سے۔ اگر یہ لوگ وہاں پہ گئے ہیں تو کویسچن مارک ہے یا تو ان کے شعور پہ یا ان کے ایمان پہ۔ اس کے بعد دوسری پارٹی جو ہے وہ تو ویسے ہی حدود کراس کر کے دوسری سائڈ پہ چلی گئی۔ اگر یہ لوگ اللہ کے بندے تھے، اللہ پہ ایمان لانے والے تھے، تو اس نے جو ماڈل ہمارے سامنے پیش کیا تھا حضرت امام حسین علیہ السلام کے حوالے سے، تو یہ لوگ وہاں پہ نہ جاتے، حکومتی وفد وہاں پہ نہ جاتا۔ ہاں، میں ایک بندے کو یقیناً خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں، بگٹی صاحب کو، کہ انہوں نے بہت صبر کا مظاہرہ کیا۔ حالانکہ جس خاندان سے ان کا تعلق ہے، صبر اور برداشت کی بات نہیں ہے، لیکن کمال درجے پہ انہوں نے صبر بھی کیا، اپنے ایمان کا مظاہرہ کیا۔ میری طرف سے سلام ہے اس بندے کو، اللہ تعالیٰ انہیں اس چیز کا اجر ضرور دیں گے۔ اگر اس قسم کے لوگوں کو آپ سپورٹ کرتے ہیں تو یقیناً اس قسم کے صابر لوگوں کی وجہ سے بلوچستان ہمارا پھر سے امن کا گہوارہ بن سکتا ہے۔ تو بہرحال یہ چیز کلیئر ہو گئی دونوں سائیڈ سے، کیونکہ ساری پارٹیوں کے وہاں پہ ممبرز موجود تھے۔ انہوں نے جو کچھ کیا، ہر ایک بندے نے اپنے اپنے انداز میں حصہ ڈالا ہے، اور ہمارے اینکر پرسن آج تک کھڑے ہو کے وہاں پہ جو باتیں کر رہے ہیں ان کی باتیں سن کے پتہ چل جاتا ہے۔ حالانکہ یہ وہ مقامات ہیں، اللہ کا گھر ہے، تو وہ مقام ہے جہاں پہ لبیک اللہم لبیک کی صدا ہوتی ہے، جہاں پہ تسبیح پروردگار ہوتی ہے، مدینۃ الرسول ہے، وہاں پہ بھی درود و سلام ہوتا ہے، اللہ کی تسبیح کے مقامات ہیں یہ۔ وہاں پہ انسان اپنا سب کچھ بھول کے فقط خدا کی عبادت اور اس کے پیاروں پہ درود و سلام بھیجتا ہے، لیکن وہیں پہ یہ نام نہاد مسلمان کھڑے ہو کے ویڈیوز بنا بنا کے اپنے سیاسی لیڈرز کی تسبیح بھی کر رہے ہیں اور ان کے اوپر درود بھی بھیج رہے ہیں۔ یار کیا ہوا ہمارے ایمان کو؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ کون سا پیغام دینا چاہ رہے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس طرح کرنے سے اللہ تعالیٰ کے گھر کی طرف پیٹھ پھیر کے کھڑے ہو کے ویڈیو بنانا اور یہ کہنا کہ فلاں لیڈر کمال کا لیڈر ہے، خدا اس کو ایسا کرے، خدا اس کو ایسا کرے؟ بھئی تم اپنے اس عمل سے یہ واضح کر رہے ہو تم خدا کے گھر کی طرف پیٹھ پھیر کے کھڑے ہو۔ اس کے علاوہ جس گھر میں فقط تم نے اللہ کی عبادت کرنا تھی، اپنے والدین تک کو بھول جانا تھا، کیونکہ سب سے پیارے رشتے کے پاس آپ پہنچ چکے ہو، اپنے خدا کے گھر میں پہنچ چکے ہو، تو پھر اپنا پورا ایمان، پوری پیار کی کنسنٹریشن جو ہے تمہارے خدا کی طرف ہونی چاہیے۔ لیکن خدا کے گھر کی طرف پیٹھ پھیر کے یہ دکھانے کے لیے کہ ہم خانہ کعبہ میں کھڑے ہوئے ہیں، اپنے سیاسی رہنماؤں کو جن کی تم امت بن چکے ہو ان کو سپورٹ کر رہے ہو، وہاں پہ کھڑے ہو کے تم کیا دکھانا چاہ رہے ہو کہ کوئی باشعور انسان آپ کو نہیں سمجھے گا، آپ کے اندر کی بات نہیں سمجھتا۔ اس طرح سے تم اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہو، ہر انسان اپنے زاویے سے تمہیں دیکھ رہا ہوتا ہے، اور جتنے ذی شعور لوگ ہیں اس چیز کو انہوں نے محسوس کیا ہے، اور آپ کے اندر کا جو انسان ہے وہ ایکسپوز ہوا ہے۔ تمہارے لیڈرز کی شان میں اضافہ نہیں ہوا ان چیزوں سے۔ تو بہرحال یہ چیز سمجھنے کی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں واضح طور پہ دکھا گیا ان سیاسی رہنماؤں کے چہروں سے نقاب اتار کے، ان لوگوں کے لیے عوام کو نہیں لڑنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ فساد کو پسند نہیں فرماتے، اور جو لوگ اپنے خدا کے نہیں ہیں انہوں نے ہمارے ساتھ کیا وفا کرنی ہے؟ جن کو منتخب کرنے کا حق ہمیں نہیں ہے، وہ خود علم اٹھا کے آگے آگے آ رہے ہیں کہ جی ہمیں منتخب کرو۔ خدا کی نافرمانی میں ہمیں خدا کی نافرمانی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ سیاست جو ہے اللہ کے دین میں اس کی اجازت
نہیں ہے۔ تو اسی لیے ان چیزوں پہ غور کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کو بے نقاب کیا اور ہمیں کیا بتایا ہے۔ خدا کے ان آیات پر سے ہم اندھے بن کے کیوں گزر جاتے ہیں؟ جو ہمیں خدا دکھاتا ہے اس پہ ہم غور کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے تو اس ذات نے سورہ یوسف میں فرمایا ہے کہ یہ لوگ خدا کی کتنی آیات پر سے روزانہ زمین و آسمان کی آیات پر سے اندھے بن کے گزر جاتے ہیں لیکن غور ہی نہیں کرتے۔ تو یہ واقعہ ایسا تھا جو قابل مذمت بھی ہے اور قابل نفرت واقعہ بھی ہے۔ اس سے بہت سارے چہرے بے نقاب ہوئے ہیں، لیکن اس میں ہمارے لیے کیا سبق ہے، اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ کے امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔